لیکن ابھی آپ ان شاء اللہ ڈاکٹر صاحب کو سنیے گا رہے ہیں صاحب کو. میں میرے اشعار ضرور ان شاء اللہ آپ کو اپنی طرف راغب کریں گے. کیا چاہتا ہوں کبھی ڈاکٹر صاحب کا حکم تھا حاضر ہو گیا, وعدہ خلافی نہیں کرنی چاہتی کرنا چاہتا تھا. ایک اور دودھ کا سہارا دے دیں شاید بھی مدد کر دیں مولا مدد کر دیں. محمد کو کہاں ڈھونڈ رہا ہے. دیکھیے جو چیز جہاں کی ہوتی ہے وہاں ملتی ہے, اور کوئی دوسری تلاش ہے تو کہاں ملے گی وہ چیز. مولا نے فرمایا ہے کہ اللہ نے کچھ چیزوں کو کچھ چیزوں کے اندر رکھا ہے. اللہ نے آرام کو جنت میں رکھا ہے, لوگ دنیا میں تلاش کرتے ہیں. تو بس اسی کو سامنے رکھیے. کردار محمد کو کہاں ڈھونڈ رہا. ذرا بات بھائی تو جاتا ہوں, آج آواز کام نہیں کر رہی. کردار محمد کو کہاں ڈھونڈ رہا ہے. کردار محمد کو کہاں ڈھونڈ رہا ہے, یہ آل قدر ہے تو وہاں ڈھونڈ رہا ہے. آج آواز کام نہیں کری. خاص طور پر میں اے دشمن زہرا تو کہاں جا کے چھپے گا. ارے توجہ جاتا ہوں, بی بی کے چاہنے والے تشریف فرما ہے, پوری تاریخ آپ کے سامنے ہے, کوئی وضاحت نہیں. اے دشمن زہرا تو کہاں جا کے چھپے گا, تجھ کو در زہرا کا دھواں ڈھونڈ رہا ہے. کرنا چاہتا ہوں تھوڑا فرمائے, توجہ چاہتا ہوں. جس نے غم شبیر میں آنسو نہ بہائے. تھوڑا فرمائے توجہ چاہتا ہوں. جس نے غم شبیر میں آنسو نہ بہائے, افسوس وہ جنت کا مکان. چار مصرے پڑھوں گا, وہ بھی توجہ چاہتا ہوں, شاید کسی قابل ہو. لا فرمائے عزت ہے در ہے. بہت توجہ, اہل علم تشریف فرمائے. قبلہ توجہ چاہتا ہوں. عزت ہے در ہے, گھر کی آبرو ہے فاطمہ. بڑا بڑا توجہ چاہتا ہوں.
زیادہ محسوس ہوں گے. عزت ہے در ہے گھر کی آبرو ہے فاطمہ, آبرو ہے فاطمہ, کیا شریک زندگی ہے کیا بہو ہے در ہے. دیکھیے شاید یہ جو شعر آگے پڑھ رہا ہوں زبان پہ کام آئے تو جو چاہتا ہوں. عزت ہے در ہے گھر کی آبرو ہے فاطمہ, کیا شریک زندگی ہے کیا بہو ہے فاطمہ, کیا شریک زندگی ہے کیا بہو ہے فاطمہ. ارے تشریف فرما ہے کانپور میں پڑھ رہا ہوں, کوئی وضاحت نہیں, تو جو چاہتا ہوں انشاءاللہ جب یاد ہے میرے اپنے دعا فرمائیے گا. فاطمہ محو عبادت, بہت توجہ حضرات, بہت توجہ. فاطمہ محو عبادت محو حیرت ہے نماز, فاطمہ محو عبادت محو حیرت ہے نماز, محو حیرت ہے نماز, قبلہ روح خود قبلہ ہے یا قبلہ روح ہے فاطمہ. محو حیرت ہے نماز, قبلہ روح خود قبلہ ہے یا قبلہ روح ہے فاطمہ, قبلہ روح خود قبلہ ہے یا قبلہ روح ہے فاطمہ. یہاں سے چند اشعار آج یہ خدمت کرنا چاہتا ہوں, ملا فرما لیں بس, اس کے بعد ڈاکٹر صاحب کو سنیں گے آپ. توجہ چاہتا ہوں, ملا فرمائیں. بس میں ملائے کا پا اثر فاطمہ کا ہے, بھائی توجہ چاہتا ہوں. بس میں ملائے کا پا اثر فاطمہ کا ہے, اثر فاطمہ کا ہے, روح الامین خادم در فاطمہ کا ہے, روح الامین خادم در فاطمہ کا ہے. بھائی یہ اس کا مطلب بھی انشاءاللہ محسوس ہوں گے. ہر گام صبر سینہ سپر فاطمہ کا ہے, ہر گام صبر سینہ سپر فاطمہ کا ہے, توجہ. لاکھوں ستم ہے سجدے میں سر فاطمہ کا ہے, سجدے میں سر فاطمہ کا ہے.
کا ہے. یہاں سے دیکھیے, بنتی نہیں ہے جزوے رسالت کہے بغیر. ارے توجہ, رات تو ہاتھ پر. بنتی نہیں ہے جزوے رسالت کہے بغیر, رسالت کہے بغیر. ایسا ہی کچھ بلوغ نظر فاطمہ کہے. اور حضرات, یہ شعر جس کے لیے میں نے آپ کو یہ متا اور شعر سنایا, توجہ چاہتا ہوں خاص طور سے, ملاح فرمائے توجہ, خاص طور سے توجہ. علم نبی کے شہر میں گیارہ مکان ہے کل. ارے توجہ چاہتا ہوں ملاح فرمائے. علم نبی کے, بہت توجہ, قبلہ خاص طور سے. علم نبی کے شہر میں گیارہ مکان ہے کل, گیارہ مکان ہے کل. ہر ایک پر لکھا ہے یہ گھر فاطمہ. ٹینشن نہ ہو تو میں بہت خود کے پڑھوں کیا کروں. علم نبی کے, علم نبی کے شہر میں گیارہ مکان ہے کل, گیارہ مکان ہے کل. شہر میں گیارہ مکان ہے کل, گیارہ مکان ہے کل. ہر ایک پر لکھا ہے یہ گھر فاطمہ کہے, بہت سے ہیں لیکن چنندہ اشعار سنانا چاہتا ہوں خاص طور سے ملاح فرمائے. بہت توجہ سے, پھولی پھلی ہے سائے میں گیارہ امامت. پھولی پھلی ہے سائے میں گیارہ امامت, گیارہ امامت. اس کائنات میں وہ شجر فاطمہ کہے, میں وہ شجر فاطمہ کہے. حضرات توجہ چاہتا ہوں, یہاں سے تین اشعار ہیں اور خاص طور سے ملاح فرما لے توجہ چاہتا ہوں. نایا بھائی دیکھیے بھائی, خاص طور سے. زینب نہیں حسین کے ہمراہ دشت میں, توجہ چاہتا ہوں مجھے آسانی کے لیے خاص طور سے. اور میں تشریف فرما ہے, زینب نہیں, زینب نہیں حسین کے ہمراہ دشت میں, ہمراہ دشت میں. گویا
زینب نہیں حسین کے ہمراہ دشت میں، ہمراہ دشت میں گویا نبی کے ساتھ سفر فاطمہ کہے گویا. اور یہ شعر شاید حاضر کلام شعر ہو، توجہ زیادہ عمرہ فرمائے، خاص طور سے نیزے سے فرق شہر نے کہا بات دعا نہ کر. توجہ جاتا، پوری تاریخ آپ کے سامنے ہے، کوئی وضاحت نہیں. نیزے سے فرق شہر نے کہا بات دعا نہ کر، کہا بد دعا نہ کر. ارے زینب شہر نے کہا بات دعا نہ کر، بات دعا نہ کر. زینب تیری زبان میں اثر فاطمہ کہے، زینب تیری زبان میں اثر فاطمہ کہے. اور یہ بس آخری شعر، کہیے تو کربلا کی قسم کھا کے میں کہوں، کہیے تو کربلا کی قسم کھا کے میں کہوں، قسم کھا کے میں کہوں اسلام کیا ہے خون جگر فاطمہ. نیزے سے فرق شہر نے کہا بات دعا نہ کر، بات دعا نہ کر. زینب تیری زبان میں اثر فاطمہ کہے، تو کہیے تو کربلا کی قسم کھا کے میں کہوں، قسم کھا کے میں کہوں اسلام کیا ہے خون جگر فاطمہ کہے، اسلام کیا ہے خون جگر فاطمہ کہے. تو انظار آسمان کے ستاروں کو ہے پتا، انظار آسمان کے ستاروں کو ہے پتا، ستاروں کو ہے پتا دروازہ اس زمین پر کدھر فاطمہ کہے، دروازہ علم نبی کے شہر کے گیارہ مکان ہے کل، گیارہ مکان ہے کل، ہر ایک پر لکھا ہے یہ گھر پاک.
لکھا ہے یہ گھر فاطمہ کا ہے.